अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम टीवी और मैं हूं फैसल ताई। नाज़रीन, अमजद फ़रूक साहब मेरे साथ मौजूद हैं। लोग सैर व तफरीह के लिए दुबई जाते हैं, मलेशिया जाते हैं, पता नहीं कहाँ सफ़र करते हैं, लेकिन एजुकेशन की फील्ड से वो बचता है। और सिर्फ अगर छुट्टियाँ भी की या दुनिया देखने के लिए कहीं घूमे भी, तफरीह करने के लिए भी कहीं गए, तो जापान का रुख किया और वो सिर्फ एजुकेशन सिस्टम को देखने के लिए गए कि हमारा जो मौजूदा तालीमी निज़ाम है और उस वहाँ का जो तालीमी निज़ाम है उसमें कितना फ़र्क है। बात करते हैं हम जब फ़रूक साहब से कि सर, आप छुट्टियां गुजारने गए हैं और आप जापान चले गए हैं, और लोग कारोबार के लिए जाते हैं और आप तालीम के लिए चले गए हैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया। मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ पैगाम टीवी से आपका। मेरे पास ये एक अपॉर्चुनिटी आई थी कि इसमें देखा जाए कि जो जापान है वहाँ पे निज़ाम तालीम कैसा है, उसके निज़ाम तालीम को ओवरऑल सर्च करने के लिए, रिसर्च करने के लिए, देखने के लिए। तो ये नवंबर 2024 के अंदर मुझे एक अपॉर्चुनिटी इवॉल्व हुई एंड आई ग्रैब्ड इट। सो वहाँ पे जाके तकरीबन हमने कोई 8 से 10 स्कूल जो हैं वो टोक्यो के अंदर विज़िट किए, जिसमें किंडरगार्टन था, एलिमेंट्री स्कूल था और जूनियर हाई था और हाई स्कूल था। तो जब उनको विज़िट किया तो बिल्कुल ज़मीन और आसमान का फ़र्क देखा वहाँ पे। पाकिस्तान दुनिया में जैसे कि 164वें 65वें नंबर के ऊपर है तालीम के अंदर, जापान 7वें नंबर। वहाँ पे हमने किंडरगार्टन 3 साल से 5 साल की उम्र के अंदर बच्चों को, हर जो माँ बाप है वो अपने बच्चों को दाखिल करवा देता है। 3 साल से 5 साल तक जो किंडरगार्टन स्कूल हैं वहाँ पर किसी तर्ज के ऊपर भी कोई किताबें नहीं हैं। वहाँ पर सिर्फ एटिकेट सिखाए जा रहे हैं, वहाँ पे आदाब सिखाए जा रहे हैं, माशरती आदाब सिखाए जा रहे हैं, और खाने के, पीने के, उठने के, ओढ़ने के, पहनने के, ये इस तरह के आदाब सिखाए जा रहे हैं। जो वहाँ पे सिलेबस और जो करिकुलम डिज़ाइन किया गया है उसके अकॉर्डिंग 3 से 5 साल तक के जो बच्चे हैं उनको सिर्फ एटिकेट सिखाया जा रहा है। कोई बुक नहीं, देयर इज़ नो बुक्स। उनको बुक के साथ कोई इंट्रोडक्शन नहीं है। वो जब एलिमेंट्री स्कूल में जाएंगे तो वहाँ पर, और दूसरा ये है कि उस एज के अंदर जब किंडरगार्टन से वो एलिमेंट्री स्कूल में जाएंगे तो वो एक सर्टिफिकेट देते हैं जिसके अंदर वो लिख कर भेजते हैं कि जी इस बच्चे की ये जॉनराज हैं, ये इसकी टेंडेंसीज हैं और ये रुझानात हैं, कल को ये इस फील्ड में जाएगा। तो वो 2 साल के अंदर ये चीज़ उस बच्चे के अंदर से वो ले लेते हैं। यानी कि 2 साल के अंदर उसकी असेसमेंट करके वो आगे जो नेक्स्ट उसका जो स्टेप है उधर वो आगे उसको दे देते हैं कि आपने बच्चे को इस रुख में अब इन लाइंस के ऊपर जो है वो आपने इसकी तालीम और तरबियत करनी है। वहाँ पर जो सबसे लिए मेरे लिए बड़ी शॉकिंग थी वो ये था कि स्कूल ओपन करता है जी वहाँ का प्रिंसिपल कोई, और जितने भी स्कूल हमने विजिट किए वहाँ पे कोई किसी तरह का कोई स्वीपर नहीं थे, कोई जैनिटर्स नहीं थे, कोई सफाई वाला अमला वहाँ पर मौजूद नहीं था। तो सफाई निस्फ़ ईमान सुना तो हमने बचपन से है, ये हमारे दीन की तालीम भी है, और उसका सही अमली मुजाहरा मुझे जापान में नज़र आया। और पर्टिकुलरली ये चीज़ देखें, स्कूलों के अलावा कोई ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है जो इंसान की शख्सियत के अंदर एक इनकलाब पैदा करे। कौमों की तरबियत का वाहिद जो यही है, यही एक प्लेटफॉर्म है। मतलब इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर जो है वो हम रहते हुए एक कौम की तश्कील दे सकते हैं। तो सफाई स्कूलों के अंदर बच्चों से खुद करवाई जाती है, बच्चे खुद करते हैं, बड़े शौक से करते हैं। खाना उनको खुद वो सर्व करते हैं, डिशेस अपनी खुद होते हैं वहाँ पे। अपने क्लासरूम्स की एक भी स्वीपर हमने वहाँ पे जितने स्कूल विजिट किए नहीं देखा। बच्चों को वहाँ पर ज़राअत के साथ टच रखने के लिए उनसे सब्जियाँ उगवाई जाती हैं। वो सब्जियों की मन्योरिंग, उनकी नॉरिशमेंट, उनकी सारा कुछ ये हाई स्कूल, जूनियर हाई स्कूल के अंदर ये करवाया जा रहा होता है। हर बच्चे की जिम्मेदारी है कि उन सब्जियों की देखभाल करता है। वो जब पक जाती हैं तो फिर जाके घर में पकाते हैं। इसके अलावा क्लासरूम्स के अंदर जो है वो खताती के वहाँ पे सिलेबस पढ़ाया जा रहा है। खताती उनकी हैंड राइटिंग से रिलेटेड, आर्ट्स के रिलेटेड। मैंने जूनियर हाई स्कूल के अंदर एक बड़ी अजीब चीज़ देखी, वो ये था कि वहाँ पे एक बहुत बड़ा किचन था और उस किचन के अंदर कोई 25 चूल्हे थे और बच्चियाँ वहाँ पे जाके खाना पकाना सीख रही थी। ये स्कूल गोइंग जो बच्चियां जो वहाँ पर पढ़ रही हैं, जो पढ़ रही हैं, और उनका कहना ये था कि जितनी भी जूनियर हाई स्कूल से बच्चियाँ जो हैं वो यहाँ से फ्री होकर जाएंगी, वो कल को बड़ी अच्छी शेफ़ बन के जाएंगी। वो अपने घरों में जाके, उनको कोई ऐसा शेफ़ हायर करने की ज़रूरत नहीं है। तो एवरी जो फीमेल बच्ची थी वहाँ पे, जो स्टूडेंट थी, वो उसके लिए वो कंपलसरी था। सर ये सारा कुछ आप वहाँ पर देख के आए, और जो हमारे पास इस वक्त स्ट्रक्चर है, क्या समझते हैं क्या करने की ज़रूरत है, और कौन सी ऐसे स्टेप्स हैं जो फौरी तौर पर हमें एक अपनी कौम की तरबियत के हवाले से, बच्चों की तरबियत के हवाले से हमें फौरी तौर पर लेने चाहिए? गो के बहुत मुश्किल काम है, लेकिन क्या करने की ज़रूरत है? मुश्किल नहीं है। जब हम वहाँ पर गए तो हमारा सबसे पहला सवाल यही था, जो हमारी वहाँ पे मेज़बान ऑर्गेनाइजेशन थी, हियान इंटरनेशनल, तो हमने ये कहा कि कैसे पॉसिबल है कि 164वें नंबर से उठ के हम 7वें नंबर को फॉलो करने जा रहे हैं। तो उन्होंने कहा खुशखबरी ये है कि जापान की तर्ज के ऊपर युगांडा के अंदर स्कूल ओपन हो चुके हैं, और वहाँ पर इसके अंदर बच्चों के अंदर वो वाकई सही मानों में तब्दीली जो है वो पैदा की जा रही है। सर युगांडा ही कहा था? यस, युगांडा। आप सर्च कर सकते हैं इसको। युगांडा के अंदर जापानीज तर्ज के ऊपर स्कूल ओपन हो चुके हैं, रन हो रहे हैं और बहुत अच्छे फ्लॉरिश होकर चल रहे हैं वहाँ पर।
تو بنیادی طور پہ جو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ہاں جو اداروں کو بیسیکلی یہ ایک ٹرائنگل ہے جس میں ادارے ہیں، ماں باپ ہے اور ہمارے اساتذہ ہیں. اساتذہ کے لیے تو یہ ہے کہ ہم وہاں پہ ایک سوکاڈو ایلیمنٹری اسکول ہے جس کے اوپر ایک مووی بنی ہوئی ہے، دا میکنگ آف اے جیپنیز. اس اسکول کے اوپر جو ہے وہ ایک ڈاکومنٹری بنی ہوئی ہے، اور اسی اسکول کو ہم نے خوش قسمتی سے ٹوکیو کے اندر وزٹ کیا. تو ان کی پرنسپل صاحبہ سے میں نے سوال کیا کہ ہمیں یہ بتائیے کہ یہاں پہ اساتذہ کی ٹائمنگ کیا ہے. تو انہوں نے بتایا کہ 3:30 بجے بچے چلے جاتے ہیں، 5 بجے تک ٹیچرز نے رکنا ہوتا ہے، لیکن اساتذہ یہاں 9:30 10 بجے جاتے ہیں. تو ہماری حیرت کی انتہا نہ رہی کہ بھائی اتنی ڈیڈیکیشن، کیا وہ مجبوراً بیٹھتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی کوئی مجبوراً نہیں بیٹھتے، وہ اس لیے بیٹھتے ہیں کہ کل کو آنے والا جو ڈے ہے اس کے لیے جو کمزور سے کمزور بچے ہیں ان کی پلاننگ کی جائے، ان کے لیے لیسن کو پلان کیا جائے کہ ہم نے ان کو کس طرح سے اس سارے معاملات ان کے لیے کل کا لیسن کس طرح سے پلان کرنا ہے. جو تھوڑے کم پڑھنے والے ہیں ان کا پلان الگ ہوگا، جو اچھے پڑھنے والے ہیں ان کا پلان الگ ہوگا. تو یہ ان کی ڈیڈیکیشن تھی. جہاں اساتذہ کی ڈیڈیکیشن اس لیول پہ ہوگی تو وہاں پر رزلٹ آئیں گے. سر ظاہری بات وہ ایک قوم بھی بن کے ابھر کے سامنے آئے گی اور پوری دنیا. ایگزیکٹلی. حالانکہ جاپان کو دیکھیں ہم کئی بار تباہ ہو چکا ہے، لیکن اس کی جو جی ڈی پی دیکھیں یا اس کا اسٹرکچر دیکھیں وہ کسی بھی ملک کو کمپیئر نہیں کر سکتے آپ. ایز اے قوم جو ہے وہ سر دے آر فار اہیڈ، وہ ہم سے کافی زیادہ آگے ہیں. اب اس میں یہ ہے کہ جو چیزیں ہم نے وہاں اپنے اس تجربے کے دوران سیکھی ہیں اور جن کو یہاں پہ امپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے، آپ کے چینل کے توسل سے میں ارباب اختیار جو ہمارے تعلیم کے شعبے میں ہیں اور جو ہمارے باقی جو بھائی ہیں جو پرائیویٹ انسٹیٹیوشن چلا رہے ہیں، اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم اپنے ان نونہالوں کو ایک بڑی اچھی پاکستانی محب وطن اور دین اسلام کو فالو کرنے والی جو ایک قوم ہے وہ بنا سکتے ہیں، جس کے لیے کچھ چیدہ ضروریات اس چیز کی ہیں کہ ہمیں اپنے بچوں کے اندر سب سے پہلے بینگ این ایجوکیشنسٹ ہمیں تخلیقی صلاحیت پیدا کرنی ہوگی. ان کی تخلیقی صلاحیت جو وہ لے کر پیدا ہوئے ہیں وہ ان کے اندر پیدا فورس نہیں کرنا. یس ان کو جو ہے وہ اس کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے. دوسرا یہ ہے کہ اظہار رائے، کہ جو سیلف ایکسپریشن ہے، جو بچے پوچھنا چاہ رہے ہیں، جس کو وہ ایکسپلور کرنا چاہ رہے ہیں، جس کی چیز کے بارے میں وہ اپنی رائے رکھتے ہیں، ان رائے کا اظہار جو ہے وہ بچوں کے اندر اس کو سکھانا چاہیے. اور دوسرا ہے چیزوں کو چیلنج کرنا. اگر کچھ ایسی چیزیں جو ان کو نظر آتا ہے کہ وہ ٹھیک نہیں ہے، اکارڈنگ ٹو دا لا نہیں ہے، اکارڈنگ ٹو اسلام نہیں ہے، تو اس کو وہ کھل کے چیلنج کر سکیں. تو چیلنج کرنا جو ہے میں سمجھتا ہوں بچوں کے اندر یہ اگر ہم پیدا کر دیں تو بہت زبردست ہے. اور سب سے اہم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ دوسروں کی کیئر کرنا. یہ چیز میں نے وہاں پہ بے انتہا دیکھی. ایون کہ کوئی اسکول گوئنگ اسٹوڈنٹس ہیں یا جو روڈ پہ چلتے ہوئے لوگ ہیں، وہ ایک دوسرے کی کیئر کرنے میں بہت آگے تک ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم دوسروں کی کیئر کرنا سکھا دیں گے تو ہمارے دین اسلام کا یہ سب سے اہم پیغام ہے جس کا صحیح معنوں میں ہم امپلیمنٹیشن کر سکتے ہیں کہ دوسروں کی ہی اصل میں کیئر اور ان کی محبت وہی اصل میں دین اور ہمارا وہ جذبہ ایمان بھی وہی ہے. سر یہ سارا کچھ آپ سے سن لیا، جاپان بھی دیکھ لیا، پاکستان ہم نے پہلے ہی دیکھ چکے ہیں. کیا کرنے جا رہے ہیں آپ نے اسکول میں؟ آپ جاپان سے ہو کے آئے تو آپ نے کون سے ایسی چینجنگز کی ہیں یہاں پر، کون سی ایسی امپلیمنٹیشن شروع کر دی ہیں آپ نے جس سے آپ سمجھتے ہیں کہ جاپان تو نہیں لیکن پاکستان کو ہم بہتر کر لیں؟ جی بالکل ایسا ہی ہے. اس میں ہم فروری میں ایک پیرنٹس کے ساتھ ایک گرینڈ میٹنگ رکھنے جا رہے ہیں، کیونکہ اس میں ہم نے ڈیفینیٹلی وی ہیو میڈ سم پلانس کہ لیکن ہم یہ چاہیں گے کہ اس سے پہلے کہ ہم ان خطوط کے اوپر کام کرنا شروع کریں جو جاپان سے ہم نے سیکھے ہیں. ہم پیرنٹس کے ساتھ ایک گرینڈ میٹنگ فروری کے اندر رکھنے جا رہے ہیں جس میں ہم ان سے کچھ چیزوں کی اجازت چاہیں گے، کیونکہ اگر بغیر ان کی اجازت کے یہاں پہ ہم کچھ اس طرح کی امپلیمنٹیشنز کریں گے جس میں بچوں کے اندر ایک سیلف رسپانسبلٹی کا احساس پیدا ہو تو شاید پیرنٹس کی طرف سے ہمیں کچھ اعتراضات اور ریٹیلیشن محسوس ہو فیل ہو یا ان کی طرف سے ہمیں کوئی ریٹیلیشن کا سامنا کرنا پڑے. تو اس لیے ہم یہ چاہیں گے کہ اس میں پیرنٹس سے بھی میری درخواست ہے اور کہ وہ ہماری جن خطوط کے اوپر ہم بچوں کی تربیت کرنے کے لیے ارادہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اور ہم نے یہ ارادہ کر لیا ہے انشاءاللہ تعالیٰ، تو وہ بھی اس میں ہمارا پورا ساتھ دیں، جس میں بچوں کی بیسیکلی ہم تخلیقی صلاحیت کو اجاگر کریں گے، اظہار رائے کو، ان کو مکمل طور پہ ایک شہری، ایک ذمہ دار شہری جو ہے وہ بنانے کے لیے پلان ہمارا پورا تیار ہے اور انشاءاللہ فروری کے اندر پیرنٹس کے سامنے رکھیں گے، پھر ان کی اجازت کے ساتھ اس کو امپلیمنٹ کر دیں گے انشاءاللہ. سر آپ کا بہت شکریہ اور ہم دعا گو ہیں کہ جو آپ نے جاپان میں دیکھا اور وہ پاکستان میں وہ آپ امپلیمنٹ کر سکیں، تاکہ ناظرین یہ میں آپ کو یہ بات بتاتا چلوں کہ موجودہ جو ہمارا تعلیمی نظام سے لے کر جتنے بھی نظام جس کو ہم فالو کر رہے ہیں، اگر اس کو بہتر کرنا ہے تو اس کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ جو ٹرائنگل جیسا کہ ایک پیرنٹس ہے اور اسکول، خاص کر یہ دو چیزیں ایسی ہیں جس سے قومیں تیار ہوتی ہیں
اور جب تک اس میں بہتری نہیں آئے گی کبھی بھی پاکستان ترقی کی وہ منازل نہر نہیں کر سکے گا جو پاکستان کو کرنی چاہیے تھی. ہمارے قرب و جوار میں جتنے بھی ملک ہیں جو ہمارے سے بعد میں یا ہمارے ساتھ آزاد ہوئے ہیں وہ ہم سے آگے ہیں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنے جو مسائل تھے اس پر اسی طریقے سے کام کیا جو ان کی ضرورت تھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ضرورت اس چیز کی ہے کہ جو ہم دیکھتے ہیں اس کو صرف ڈبیٹ کی حد تک نہ رکھیں, ہم اس سے سیکھیں. دور بدل چکے ہیں, ڈیجیٹل دور آ گیا ہے, بچوں کی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہیں, بچے اب ان چیزوں سے باہر آ گئے ہیں جس میں ہم پیدا ہوئے تھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آج کی ویڈیو دیکھنے سے اور جو ہے اس میں جو چیزیں ہم جو کلپس ایڈ کریں گے جو کہ جاپان میں سر نے وزٹ کیے وہ دیکھنے کے بعد یقینی طور پر اگر آپ بچے کی تربیت اس لحاظ سے کریں گے تو آپ اپنے بچے کو بہترین جو ہے ایک انسان بنا سکتے ہیں. مزید ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیں پیغام ٹی وی.